बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ फ़ातिमत ज़हरा फ़िल क़ुरआन। मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल उज़मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामदिल्लहु की तालीफ़ शुदा किताब है। ये किताब दर हकीकत उन क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो हज़रत सिद्दीक़ा कुबरा फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की शान में नाजिल हुई हैं। मर्ज आली क़द्र ने इन आयात को कुतुब आम्मा की रिवायात से साबित किया कि ये तमाम आयात अहले बैत और खुसूसन हज़रत ज़हरा मर्ज़िया अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई हैं, जिसके नतीजे में लोगों पर हुज्जत तमाम हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अम्मा बादो फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना आतैनाकल कौसर। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। जनाब फ़ातिमत ज़हरा राज़िया मर्ज़िया ताहिरा मुताहरा की शान अक़दस कुरान के अंदर क्या है, अहले सुन्नत कुतुब के अंदर उन आयात की तफसीर में कौन सी आयात हैं जो बीबी की शान में आई हैं, इसी मौजू पे आपकी खिदमत में हरम अमीरुल मोमिनीन से हाज़िर खिदमत हैं। यहाँ पे इस हल्का में मज़ीद कुछ आयात जो सूरह बकरा से जिनका ताल्लुक़ है आपकी खिदमत में पेश करना चाहते हैं। आयत नंबर 143, वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनू शुहदा अलन्नास। इसी तरह हमने आपको एक दरमियानी उम्मत करार दिया ताकि आप लोगों के ऊपर गवाह हो जाएं। इस आयत के ज़िमन में हाफिज़ हस्कानी हनफी आलिम दीन ने मौला अली इब्न अबी तालिब से एक रवायत नकल की है और इस रवायत को शवाहिद तंजील की जिल्द नंबर 1 सफ़ा 92 पे जिक्र किया है। फरमाते हैं लितकूनु शुहदा अलन्नास फरसूलुल्लाह शाहिदुन अलैना व नहनु शुहदा अलन्नास। अल्लाह के रसूल हमारे ऊपर गवाह हैं और हम तमाम लोगों के ऊपर गवाह हैं। और तबन ये आयत अहले बैत के कमाल इल्म और अल्लाह की अता जो उन पे है उसको ज़ाहिर कर रही है, क्योंकि गवाही वही देता है जिसने लोगों के आमाल देखे हों। इसका मतलब यह है कि तमाम अहले बैत तमाम मखलूक़ात के आमाल को जानते हैं, देखते हैं, नाज़िर हैं। व हुज्जतहु फ़ी अर्ज़िही। इमाम फरमाते हैं हम न सिर्फ लोगों के ऊपर उनके आमाल के गवाह हैं बल्कि अल्लाह की हुज्जत है लोगों के ऊपर। व नहनुल्लज़ीना क़ाल अल्लाहु जल्ला इस्मुहु व कज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतन। इमाम फरमाते हैं अल्लाह ने हमारे बारे में कुरान में फरमाया है कि हमने आपको दरमियानी उम्मत करार दी है। यहाँ पे इसी तरह और बहुत सारे रवायात हैं। मज़ीद अगली आयत 208 नंबर सूरह बकरा की, या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़्फ़तन। ऐ ईमान वालो सिल्म में पूरे तौर पे दाखिल हो जाओ। इसका एक ज़ाहिर है कि इस्लाम के पूरे कवानीन पे अमल करो, तमाम कवानीन को समझो, अकायद के हवाले से, फ़िकी मसाइल, रूहानी तहारत के हवाले से, तज़किया नफ्स, अखलाक, आदाब सीखे। एक तो ये बात है कि पूरा इस्लाम 24 घंटे उस पर अमल करें, ज़िंदगी की कोई पहलू, कोई जहत इस्लामी अहकाम से खाली ना हो। और इसका एक बातिन है, यहाँ पे अस्फ़हानी अबुल फ़र्ज अल उमवी इसी आयत के बारे में किताब सिरातुल मुस्तकीम जिल्द नंबर 1 अन्नाबाती अल आमली सफ़ा 296 पे इस किताब में कि ये उमवी जो रावी हैं इन्होंने अपनी किताब में मौला अली से इसी आयत के ज़िमन में एक रवायत नकल की। फरमाया विलायतुन अहलल बैत, कि यहाँ सिल्म से मुराद जो आयत में अल्लाह ने फरमाया ईमान वालो सिल्म में पूरे तौर पे दाखिल हो जाओ। अल्लाह ये फरमा रहा है
کہ ہم اہل بیت کی ولایت میں پورے طور پہ داخل ہو جاؤ۔ اور اسی طرح کی ایک روایت امام صادق علیہ السلام سے بھی ہے جو ابو بصیر سے آپ نے ارشاد فرمایا تھا کہ یہاں سلم سے مراد ولایتنا اہل البیت ہے۔ اب ولایت سے کیا مراد ہے کہ جب 12 ائمہ کو مولا اور امام مان لیا تو ان کے امر اور حکم کے مطابق پوری زندگی گزارنا، آپ کا اٹھنا بیٹھنا، سونا جاگنا، کھانا پینا، سوچنا، تمام معاملات، آپ کے عقائد، آپ کے اعمال وہ اہل بیت کے فرمان کے مطابق ہوں۔ یہ معنی ہے صحیح معنوں میں ولایت کو قبول کرنے کا معنی۔ اور یہاں پہ اسی طرح اور بہت ساری روایات۔ ایک اور آیت آپ کی خدمت میں، تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات وآتینا عیسی ابن مریم البینات وأیدناہ بروح القدس ولو شاء اللہ ما اقتتل الذین من بعدهم من بعد ما جاءتهم البینات ولکن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من کفر۔ یہ ہماری آیت محل شاہد ہے کہ ان میں سے کچھ لوگ ایمان لے آئے، کچھ لوگوں نے کفر کو اختیار کیا آیات آنے کے بعد۔ اس میں جو مختلف علماء نے روایات کو ذکر کیا ہے، علامہ بحرانی نے ابن ابی حدید جو اہل سنت عالم دین ہے، شرح نہج البلاغہ میں انہوں نے اس روایت کو ذکر کیا ہے کہ ابن ابی حدید لکھتے ہیں اسبغ ابن نباتہ سے کہ ایک شخص مولا علی کے پاس آیا اور کہا یا امیر المومنین، ہم ان لوگوں سے کس بات پہ جنگ کر رہے ہیں؟ الدعوہ واحدہ والرسول واحد والصلاۃ واحدہ، ہماری دعوت ایک ہے، ہمارا رسول ایک ہے، ہماری نماز ایک ہے، والحج واحد، حج ایک ہے، فماذا نسمیہم، تو یہ جن لوگوں سے ہماری جنگ ہے یا جو ہم سے جنگ کر رہے ہیں تو ہمیں ان کو کون سا نام دیں، کیا کہیں، مومن کہیں کیا کہیں؟ تو امام نے فرمایا کہ جو اللہ نے اپنی کتاب میں ان کو نام دیا ہے آپ بھی وہی نام دیں۔ یہ اہل سنت عالم دین ابن ابی حدید لکھ رہے ہیں۔ فرمایا یہ جو قرآن میں اللہ نے ارشاد فرمایا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلَ الَّذِينَ مِن بَعْدِهِمْ، کہ اگر اللہ چاہتا تو ان کے بعد، رسولوں کے بعد یہ لوگ آپس میں جنگ نہ کرتے، من بعد ما جاءتهم البینات، حالانکہ ان کے پاس واضح نشانیاں آ چکی تھیں، ولیکن اختلفوا، رسولوں کے آنے کے بعد، نشانیاں آنے کے بعد، دلیلیں آنے کے بعد انہوں نے اختلاف کیا، فمنہم من آمن ومنہم من کفر، کچھ لوگ ایمان لے آئے اور کچھ لوگوں نے انکار کیا، کفر کیا۔ تو یہاں پہ یہی بات امام فرما رہا ہے کہ جو کتاب نے جو ہم سے جنگ کر رہے ہیں، جو اللہ کی کتاب نے ان کو نام دیا وہی ان کو آپ بھی وہی نام دیں۔ یہ اہل سنت عالم دین۔ فلما وقع الاختلاف كنا نحن اولا باللہ وبالکتاب وبالنبی وبالحق، امام فرماتے ہیں جب اختلاف پیدا ہو گیا تو ہم اللہ سے بھی اور زیادہ حقدار ہیں، اللہ کے زیادہ قریب ہیں، کتاب کے بھی اور نبی سے کے بھی زیادہ قریب اور اولا ہیں، اور حق کے بھی ہم زیادہ قریب ہیں۔ فَنَحْنُ الَّذِينَ آمَنُوا وَهُمُ الَّذِينَ كَافَرُوا، ہم ہی وہ لوگ ہیں جس سے قرآن میں نے کہا ہے کہ یہ مومن ہے، اور ان جو ہمارے خلاف جنگ کر رہے ہیں وہ کافر ہیں۔ وَشَاءَ اللَّهُ قِتَالَهُمْ، اللہ چاہتا ہے کہ ان سے جنگ کی جائے، فَقَاتَلَهُمْ بِمَشِیَّةِ اللَّهِ وَإِرَادَتِهِ، تو امام نے اللہ کے ارادے اور مشیت سے ان لوگوں سے جنگ کی۔ شرح نہج البلاغہ جلد نمبر 5 صفحہ 285 پہ یہ ابن ابی حدید علیہ سنت عالم دین روایت کو لکھتے ہیں، اور بہت ساری روایت ہیں، حرب کا حربی، یا علی آپ سے جنگ، مجھ سے جنگ ہے، اور رسول خدا نے فرمایا تھا انت تقاتل الناقصین والقاسطین والمارقین، کہ آپ بیعت توڑنے والوں سے، آپ ظالموں سے، بیعت توڑنے والوں سے اور خوارج سے آپ جنگ کریں گے۔ ان سب گروہوں کا ذکر خود رسول خدا نے بتا دیا تھا مولا علی کو۔ خدا ہم سب کو اہل بیت کی پیروی کرنے کی توفیق دے، ان کی سیرت پہ چلنے کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔